वेलकम बैक नाज़रीन। प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में हम बात करेंगे डिस्ट्रिक्ट कुपवाड़ा के हवाले से। इस हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ सीनियर सहाफ़ी इशफाक साहब और उमर साहब मौजूद हैं। आप दोनों मेहमानों को प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। इशफाक साहब, आपसे इब्तिदा करते हैं। आपके डिस्ट्रिक्ट में भी, जैसे हमने पहले पार्ट में भी बात की, कि सहाफ़ियों को कोई मसाइल हैं वहाँ पे, ये सब अच्छा है वहाँ पे? बिल्कुल, मसाइल तो हर शहर में होते हैं, लेकिन हमारे जो इस वक्त प्रेसिडेंट हैं कुपवाड़ा प्रेस क्लब के, शहबाज शरीफ साहब, वो काफ़ी मुतहर्रिक हैं सहाफ़ी को, यानी यूनिटी वहाँ पे मौजूद है और लोग उन पर ट्रस्ट करते हैं। 90% तकरीबन उन्होंने सहाफ़ी कमेटी को इकट्ठा कर लिया है। और बकाया कुछ चंद दोस्त हैं जो अभी भी नाराज़ हैं, तो वो भी इंशाल्लाह। नहीं, डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट और जो हुकूमत है उनकी जानिब से जो आपको मराहत, कुछ ज़रूरियात तो नहीं है कुछ, जैसे हम पहले भी बात कर रहे थे, कुछ सेहत के हवाले से, कुछ सिक्योरिटी के हवाले से, कुछ सोशल सिक्योरिटी के हवाले से? हाँ जी, बिल्कुल ज़रूरियात तो हैं। हमें कुपवाड़ा में सहाफ़ियों के पास जो है सेहत कार्ड के हवाले से भी है, लेकिन कोशिश कर रहे हैं, इंशाल्लाह उम्मीद है कि जल्द इन मसाइल को हल कर लेंगे। गवर्नमेंट ने वादा भी किया था, वो सेहत कार्ड और सेहत कार्ड वादे तो बहुत सारे हुकूमतें करती हैं, लेकिन कोई अमली तौर पर भी नजर आए। उमर साहब, आपकी नज़र में कोई ऐसी चीज़ें हों जो आपको लगे कि वहाँ सहाफ़ी बरादरी को हुकूमत की जिम्मेदारी है, रियासत की जिम्मेदारी है कि वो फराहम करें? देखिए, पिछले 2-3 साल से मीडिया पे एक थोड़ा कड़ा वक्त है, मुश्किल में है मीडिया वक्त, स्पेशली जो OSRs हैं, जो आउट स्टेशन जो रिपोर्टर हमारे, उन पे खासा कड़ा वक्त है। लेकिन उसका एक और पहलू भी है। देखें, जहाँ तक बात आपने की कि कोई मसाइल OSR रिपोर्टर्स के तभी शुरू होते हैं जब उनके मफादात टकराते हैं। जब आप ज़िली इंतज़ामिया के साथ चल रहे होते हैं, आपके मफादात का इशू नहीं होता, तब तक सब अच्छा है, सब अच्छे की रिपोर्ट आती रहती है। जब आपके कुछ इस तरह के मसाइल सामने आते हैं, हम सहाफ़ी हैं, हमें खुल के बात करनी चाहिए। जो हमारे अंदर काली भेड़ें, हमें उनका भी तज़किरा करना चाहिए। ना सिर्फ हम हुकूमत को कोसते रहें, ये हो गया, वो हो गया, इंतज़ामिया ऐसी है, DPO ऐसा है, DCO ऐसा है। ये ठीक है, एक पहलू है हमारी पेशे का, वो एक अलग एस्पेक्ट है, लेकिन हमें अपने अंदर भी देखना चाहिए। हमारे कई लोग ऐसे हैं जिनके साथ जब मसाइल पैदा होते हैं, अगर कोई प्रेस क्लब बंद होता है, कोई कुछ होता है, तो उसकी वजह होती है, उसके पीछे कुछ मसाइल होते हैं। खास तौर पे आप रियासत के खिलाफ कुछ ऐसी चीजें करना शुरू हो जाते हैं जो रियासती इदारे नहीं चाहते, जो आपके सिक्योरिटी इदारे नहीं चाहते, वो बोलना शुरू हो जाए, तो प्रेस क्लब बंद होना चाहिए। उसमें हमें किसी भी साथी को इस पे डाउट नहीं होना चाहिए, शक व शुबा नहीं होना चाहिए। वो देखिए, काली भेड़ें तो या बुरे लोग तो हर जगह, हर कम्युनिटी में है, वो चाहे कितना ही मुकद्दस पेशा कोई भी क्यों ना हो। लेकिन असल बात हमारी यही है कि वहाँ पे सहाफ़ियों को भी, अब रियासत की भी तो जिम्मेदारी है। अब आपको सेहत की ज़रूरत नहीं, आपके बच्चों को तालीम की ज़रूरत नहीं, आपको सिक्योरिटी की ज़रूरत नहीं वहाँ पे। अब क्या आप गवर्नमेंट के हक में लिखते जाएं और वो आपको सिक्योरिटी उसके लिए फराहम कर देगी? नहीं, देखिए, सिक्योरिटी फराहम करना ये ना सिर्फ सहाफ़ियों के लिए बल्कि हर शहरी का आपके सिक्योरिटी, तालीम, बेसिक जो बेसिक नीड्स एक सिटीजन के हैं, वो हर शहरी की ज़रूरत है, उसे मिलनी चाहिए। इस पे कोई दो राय नहीं है। लेकिन उसके लिए देखिए, जिस तरह पिछली 2-3 अदवार हुकूमत से पहले कुछ सहाफ़ियों को बहुत ज़्यादा बेहतर चीज़ें मिली, उनको सहाफ़ी कॉलोनियों की जो मंजूर हुई थी, उनमें प्लाट्स वगैरह मिले, लेकिन अब वो सिलसिला तकरीबन थोड़ा कम होता जा रहा है। तो बड़े शहरों में, 2 बड़े शहरों में मिले हैं, अब DG खान का मंजूर हुआ है, वो आपके डिस्ट्रिक्ट के अंदर तो कैसी सहूलत नहीं है? देखिए, ये सिलसिला जो चल निकलता है वो कहीं ना कहीं जाके रुकता ही है। इंशाल्लाह वहाँ भी हो जाएगा। जब जो हाउसिंग प्रोजेक्ट था उसके अंदर भी सहाफ़ियों का हिस्सा था, रिनाला खोल वो भी उपाड़ा का हिस्सा ही है ना, वो उपाड़ा से आउट ऑफ सिटी तो नहीं है ना, वहाँ भी हिस्सा सहाफ़ियों का है, कोटा है, वहाँ भी अप्लाई कर सकते हैं आप। अक्सर इसमें कोई आप ऐड करना चाहें, कोई आपको लगता हो कि रियासत कहीं ना कहीं जिम्मेदार है आपको कुछ फराहम करने के लिए, या उससे आपको कोई उम्मीद नजर आती है? तो देखिए जी, उम्मीद पर ही दुनिया कायम है। उम्मीद जो हमारे MPA साहब हैं या उधर PTI की इस वक्त क़यादत है, तो वादे तो बहुत सारे किए हैं सहाफ़ी कॉलोनियों के, सोशल जो सिक्योरिटी है उसका भी कार्ड देंगे, वो मतलब कि तहफ़्फ़ुज़ देंगे, सहाफ़ियों को किए हैं वादे, लेकिन हाल अभी तक जो हमारे नुमाइंदों का आपने जिक्र किया, उनका रवैया MP MNAs का मुकामी का सहाफ़ियों से कैसा है? बस उनका रवैया ऐसा है कि उनकी अगर गुड न्यूज़ देंगे तो बस ठीक है, अगर कोई किसी इशू को हमने उजागर करना है तो वो उसका वो हमारे तनकीद उसे लेते हैं कि शायद इसकी कोई मुखालफत है। और उमर साहब, आपकी तरफ जाएंगे, कोई तारीखी अहमियत आपके शहर की है कुछ? अब मैं अगर फ़र्ज़ किया लाहौर में हूँ तो मैं जाऊँ तो कुछ देखने के लिए भी है, कोई पॉजिटिव चीज़ भी है वहाँ? देखिए, ये तख्त लाहौर से तकरीबन 120 किलोमीटर का फासला है उपाड़ा। आप कभी विजिट करें,
جو اوکاڑا کا شمالی علاقہ ہے اس طرف آپ کو کئی ایسی چیزیں ملیں گی, کئی ایسے مقامات ملیں گے جہاں پہ آپ سوچ میں پڑ سکتے ہیں کہ یار یہاں کیا کیا ہوتا رہا ہے, لیکن اس پہ کوئی اس ہمارے ثقافتی ورثے کی کوئی حفاظت نہیں. سب سے پہلے آپ کو یہ بتاؤں کہ سر گنگا رام کا پروجیکٹ جو ہائیڈرو پروجیکٹ ہے بجلی کا, یہ نالا بے مثال ہے. اس کے بعد انہی کا پروجیکٹ سر گنگا رام کا ایک پروجیکٹ, جب وہ چیف انجینئر تھے پنجاب کے, تو اس وقت ان جو پروجیکٹ تھا وہ پانی کی چکیوں کا پروجیکٹ تھا. وہ پنجاب کے اندر ایک سرگودا میں تھی, ایک آپ کے اوکاڑا میں تھی. لیکن کیمرے کی طرف دیکھیں, یہ بعد میں آپ کو فریم میں لگے گا کہ میں غلط کر رہا ہوں. وہ کیمرے کی طرف دیکھنا, میری طرف لینس کی طرف, بس ادھر سر گنگا سے دوبارہ شروع کریں, لینس کی طرف دیکھیے, ادھر میری طرف نہ دیکھیں. جی سر گنگا رام کا جو ایک پروجیکٹ جو ان کا ہائیڈرو پروجیکٹ تھا, بجلی کا پروجیکٹ تھا, اس کے بعد ان کا جو دوسرا پروجیکٹ چکیوں کا, پن چکیوں کا جو پروجیکٹ تھا, وہ آپ کے پنجاب میں صرف 2 تھی. ایک آپ کے اوکاڑا میں جو ابھی بھی چل رہی ہے, اور دوسری جو ہے وہ سرگودا میں تھی جو بند ہو گئی ہے. تو اس کے علاوہ تھوڑا سا اس سے آگے بڑھیں تو آگے آپ کو ایک تاریخی جو قصبہ ہے وہ ملے گا ست گرا کا. وہاں پہ آپ رنجیت سنگھ سے لے کر جتنے بھی سکھ سردار ہیں وہاں انہوں نے باقاعدہ رہائش رکھی ہے, وہاں قلعہ موجود ہے, سب کچھ ہے. اور اسپیشلی جو آپ کے سی ایم صاحب ہیں عثمان بزدار صاحب, ان کے جو جد امجد ہیں, جو ان کے آباء اجداد میں سے ہیں, میر چاکر الدین صاحب, ان کا مزار وہاں پہ, اس کی جو خستہ حالت ہے, سی ایم صاحب خود بھی وہاں پہ گئے ہیں, ایک دفعہ وزٹ کر چکے ہیں, دیکھ چکے ہیں. آپ کو مزار کے اندر اتنے بڑے وہ فریڈم فائٹر تھے, آپ کے بڑی شخصیت تھے, قد اور شخصیت تھے, لیکن اس کے باوجود ان کے مزار پہ آپ کو جب جائیں گے تو آپ کو جانور جو ہیں وہ قبروں کے ساتھ سوئے ہوئے ملیں گے. یہ اس طرح کا سارے قدیمہ, اور اس نے اپنی پروڈکشن میں اسے نہیں رکھا. اشفاق صاحب, عمر صاحب کی آپ نے رائے سنی, آپ اس پہ کیا کہیں گے؟ کیا ایسے ہی لاوارث سارے قدیمہ کو چھوڑ دیا گیا ہے واقعی؟ ہاں جی بالکل, عمر رائے صاحب جو فرما رہے ہیں وہ ٹھیک فرما رہے ہیں. ریاست کی یہ ذمہ داری ہوتی ہے کہ جو وسائل قدیمہ ہیں ان کی حفاظت کرنا, یہ ریاست کی ذمہ داری ہے اور انہیں کرنی چاہیے. لیکن ریاست کی ذمہ داری ہے, لیکن ہم پہ بھی تو فرض بنتا ہے نا, ریاست پول لگا دے, گرین بیلٹس بنا دے, اور میں پودے اکھاڑ کے گھر لے, جو ان ریاست ہے جی نہیں لگا لے. یہ تو ہمیں ایک غیر پڑھے لکھے ہیں, یہ تو ہمیں ایسا پک سے نہیں سوچنا چاہیے کہ خود ہمیں اپنے آپ کا محاسبہ کرنا ہوگی کہ ہم کیا کر رہے ہیں اپنی ریاست کے ساتھ, اگر کوئی ایسا کرتا ہے. عمر صاحب آپ کی طرف آئیں گے, آپ کے ڈسٹرکٹ میں صحت کی صورتحال کیسی ہے؟ جو صحت کے مسائل کے حوالے سے اوکاڑا میں تھوڑا اس میں ہمارا فقدان ہی صحت کی سہولیات کا ہے, کیونکہ مرکزی جو شہر کے اندر آپ جب آ جاتے ہیں تو اس پہ آپ وہ ہاسپٹل ہیں آپ کے لیے, لیکن جب آپ گردوں وہاں پہ نکلتے ہیں, کیونکہ وہ ایریا کافی لمبا چوڑا ہے, آپ 25-30 کلومیٹر اگر ایک مریض چل کے آئے گا, دریا کے ایک کنارے سے چل کے دوسرے پہ آئے گا, تو دین وہ میرا نہیں خیال کہ 25-30 کلومیٹر کے بعد اس کی صحت جو ہے وہ کچھ بہتر ہونے کا امکان ہے. ممکن تو نہیں ہے کہ آپ 30 کلومیٹر کے اوپر ڈی ایچ کیو بنا دیا جائے, آپ کو سی ٹی اسکین لیٹسٹ ٹیکنالوجی دے دی جائے. نہیں, آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں, ڈی ایچ کیو اس طرح نہیں بن سکتے, لیکن جو طبی مراکز ہیں, جو صحت کے چھوٹے سینٹر ہیں, وہ اس کا سٹرکچر موجود ہے, اس کے جو عمارت وغیرہ موجود ہے, لیکن اس کا بیسک ہیلتھ یونٹ بی ایچ یوز جو موجود ہیں, ڈسپینسریاں موجود ہیں سرکاری یونین کونسل کی سطح پہ, کیا آپ کو لگتا ہے کہ وہ فعال نہیں ہیں؟ بالکل غیر فعال ہیں اسحاق صاحب, بالکل غیر فعال ہیں. ان پہ خصوصی توجہ کی ضرورت ہے. اس وقت جو آپ کا جتنا بھی حکیم مافیا, جو جعلی ڈاکٹرز ہیں, جو جس طرح کے دوسرے پرائیویٹ جو کلینکس وغیرہ ہیں, ان کا اگر وہاں پہ وہ عوام کو ٹیکے لگا رہے ہیں تو اسی وجہ سے لگا رہے ہیں کہ آپ کے سرکاری جو ہے سہولیات کا وہ فقدان ہے. ایون آپ کے ڈی ایچ کیو کے اندر اس طرح کی چیزیں ہیں کہ وہ مریض کو دیکھتے ہیں, یار یہ تھوڑا ٹھیک نہیں ہوگا, اس کے بعد وہ کہتے ہیں لاہور لے جاؤ, نہیں بچنا ہے. اس طرح کی سچویشن ہے, آپ کے ڈاکٹرز موجود نہیں ہوتے وہاں پہ, ڈی ایچ کیو کے اندر موجود نہیں ہوتے آپ کے ڈاکٹرز. صاحب اس سے کوئی آپ رائے سے اتفاق کرتے ہیں؟ ہاں جی بالکل ایسا ہی ہے کہ ہمارے ڈسٹرکٹ جو ہاسپٹل ہے ڈی ایچ کیو میں کافی سہولیات کا جو فقدان ہے. کیا آپ کی ذمہ داری نہیں ہے کہ آپ اسے ہائی لائٹ کریں؟ ہائی لائٹ کرتے ہیں, ہم ہائی لائٹ کرتے ہیں, بالکل کیا بھی ہے ہائی لائٹ. بیڈس کی کمی ہے, وہ پچھلے دنوں میری رپورٹ بھی چلی تھی اس پہ, بیڈس کی کمی ہے, ڈاکٹرز کی کمی ہے. ڈاکٹرز ہی نہیں پورے ہوں گے تو مریض کیسے سے کیا ہوگا؟ وہاں پہ مخیر حضرات اور اس طرح کی کمیٹی نہیں بنی ہوئی, کوئی این جی اوز مخیر حضرات چیزوں کو ڈونیٹ کریں. ہم بہت سارے علاقوں میں دیکھتے ہیں لوگ ویل چیئرز لے کے دیتے ہیں, پورے وارڈس بنوا دیتے ہیں, لوگ خرچ کرنے کے بارہ میں ابھی تک میں تو
جو اس وقت بھی MN ہے ہمارے ریاض اللہ جج صاحب، اور پچھلے دور میں انہوں نے کچھ سہولیات دی تھی ہمیں، مطلب کہ جس میں مین CT اسکین مشین تھی، وہ CT اسکین مشین جو ہمیں جانا پڑتا تھا ساہیوال یا لاہور CT اسکین کرانے کے لیے، تو ریاض اللہ کے جج MN منتخب ہوئے تو انہوں نے یہ سہولت جو ہے وہ اکاڑا میں لائے۔ تو اب یہ دیکھ لیں، اب اس حکومت کی نیگلیجنسی دیکھ لیں کہ وہ 6 ماہ سے بھی CT اسکین مشین جو بند پڑی ہے، کتنا خرچہ ہوگا؟ چند روپے کا خرچے کی وجہ سے یہ جو ہاسپٹل کے حالت بہت خراب ہوئی پڑی ہے اس وقت۔ اس میں جو CEO ہیلتھ ہیں ان کا کیا رویہ اور کیا CEO وہ ہیلتھ کمپیٹنٹ نہیں ہے یا حکومت انہیں سپورٹ نہیں کر رہی؟ نہیں، بالکل وہ حکومت انہیں سپورٹ کر رہی ہے، ہمارے جو ادھر PTI کے رہنما ہیں وہ فل سپورٹ کر رہے ہیں انہیں۔ تو پھر کیا انہیں نظر نہیں آتا کہ میری CT اسکین مشین جو ہے وہ 6 ماہ سے خراب ہے اور میں نے بقول آپ کے چلے خیر چند ہزار میں تو نہیں وہ ٹھیک ہوگی، 2-4 لاکھ 5 لاکھ 10 لاکھ روپے اسے لگیں گے، جتنے میں بھی ہو اس ایک انسان سے زیادہ قیمتی تو نہیں نا، ٹھیک کروانا چاہیے انہیں۔ یہ ہائی لائٹ بھی کیا ہے معاملہ اس کو کہ CT اسکین مشین جو ہے وہ خراب ہے، لیکن اس پر کوئی توجہ نہیں دی جا رہی ہے ابھی تک۔ عمر صاحب آپ کی طرف آئیں گے، صحت کے ساتھ تعلیم کی اہمیت سے بھی انکار ممکن نہیں ہے۔ وہاں پہ جو سرکاری سکولز ہیں اور خاص طور پہ یونیورسٹی آف اکاڑا وہاں پہ موجود ہے، وہاں تعلیم کے معیار کی اور وہاں پہ موجود سہولیات کی کیا صورت حال ہے؟ دیکھیں یونیورسٹی ایک ہمارے یہاں بن گئی، وہ ایک بڑا اچھا قدم ہے، اللہ بنانے والوں کو اس کی جزا دے، کیونکہ اکاڑا کے جتنے بھی اسٹوڈنٹ تھے، طالب علم تھے، وہ یہاں اکاڑا سے یہاں لاہوری آتے تھے کالج کے بعد، وہ ایک اچھا ادارہ ہمیں ملا ہے، اللہ کا شکر ہے وہ بن گیا۔ لیکن اس کے ساتھ جو باقی وہاں پہ تعلیم کا فقدان ہے یا جو سہولیات کا فقدان ہے، اس حوالے سے میں آپ کو یہ بتا دوں کہ صبح 6 بجے کے قریب جب دیہات سے بسیں نکلتی ہیں تو اس پہ اسٹوڈنٹس جو ان کی چھتیں بھری ہوتی ہیں، ان کے پیچھے کی جو سیڑھی ہیں وہ بھری ہوتی ہیں، صرف کس لیے کہ وہ دور دراز کے علاقوں سے آ کے یہاں پہ اکاڑا میں جو ہے وہ ایجوکیشن حاصل کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ جو آپ کا گرلز کا وہاں پہ ہے ایجوکیشن کا سسٹم، وہ تو بالکل ہی فلاپ ہے۔ اب ایسے بھی دیہات ہے جہاں 15 کلومیٹر تک دور اسکول جو ہے نا، مڈل اسکول کا نام و نشان ہی نہیں ہے، پرائمری تک یا 3rd کلاس تک وہاں پہ کچھ دیہات ہیں جہاں پہ ہے نظام، لیکن اس سے ابو جو ہے مڈل کلاس، اگر آپ ریاست اور حکومت پنجاب تو کہتی ہے گزشتہ بھی اور والی بھی کہ ہر 6-7 کلومیٹر کے اوپر آپ کے بچیوں کا اور بچوں کا ہائی اسکول موجود ہے، ہر یونین کونسل کے اندر ایک اسکول کم از کم موجود ہے، پھر 15-20 کلومیٹر تو بڑا ایریا اور بڑا فاصلہ نہیں ہے۔ لیکن کہنے کو کچھ بھی کہا جاتا ہے، کاغذات کے اندر کچھ بھی کہا جاتا ہے، لیکن جو حقائق ہوتے ہیں وہ حقائق ہی ہوتے ہیں۔ آپ اگر خود دیکھنا چاہیں یا جو گورنمنٹ کا جو بندہ جو ضلع انتظامیہ ہے وہ دیکھنا چاہے، وہاں جا کے دیکھ لیں، کئی دیہات ہیں جہاں پہ جو اسکول ہیں ان کے اندر جانور باندھے ہوئے ہیں، اس کی ذمہ دار پھر میں وہی کہوں گا کہ صحافی برادری اور آپ خود نہیں ہیں، آپ اسے متعلقہ حکام تک ان چیزوں کو نہیں دکھاتے، انہیں پہنچاتے نہیں ہیں۔ ہم پہنچائیں گے نا تو دوسرے دن ہماری ٹانگیں سلامت نہیں ہوتی، جس نے جان آپ سچ بولیں گے تو آپ کے اوپر کو قدغن لگ جائے گی۔ نہیں، جان بچانا ڈرنا یہ دیکھنا نہیں چاہیے ہمیں کہ ہم کسی بھی جلتی ہوئی آگ میں کود جائیں، صافی ہے تو ہم کود جائیں، ہماری جان نہیں ہے، ہماری فیملی نہیں ہے، پھر آپ کے شہر کے وہیں پہ رہیں گے نا، پھر وہ حل تو نہیں ہوں گے۔ دیکھیں میں آپ کو بتاتا ہوں، وہاں جو جانور جو اسکول کے اندر جو بندہ جانور باندھ سکتا ہے وہ اس کے خلاف جانے والوں کے خلاف اس جو بندہ صحافی جو ایشو کو ہائی لائٹ کرے گا، کیا اس کے خلاف وہ اس طرح کا کوئی کام نہیں کرے گا؟ جس بندے کے اندر اتنی سینس نہیں ہے کہ میں نے ایک جو بچوں کی جو مستقبل سنوارنے کی جگہ ہے، جو ان کا فیوچر بلڈ کرنے کی جگہ ہے، وہاں پہ اگر میں جانور باندھ رہا ہوں، ان کا گوبر اکٹھا کر رہا ہوں، تو وہ ہمارے ساتھ کیا کرے گا؟ وہ اتنا باثر تو نہیں ہے کہ کسی صحافی کو یرغمال بنا سکے یا وہاں پہ باندھ سکے۔ اشفاق صاحب آپ سے بھی اسی پہ اوپینین لیں گے، کیا یہ جو آپ بتا رہے ہیں جیسے جنوبی پنجاب اور بڑے پسماندہ علاقوں میں یہ صورتحال ہم سمجھتے ہیں، اور میں نے پہلے کچھ پارٹ میں شاید اس کا ذکر بھی کیا، کیا ڈویل کو لاہور سے چند کلومیٹر، دارالحکومت سے صوبائی چند کلومیٹر کے اوپر واقع ہے، اس شہر کے اندر 100 کلومیٹر کہہ لیں 150 کہہ لیں، یہ واقعی صورتحال ایسی ہے؟ جی بالکل ایسا ہی ہے، ہمارے کئی ایسے نواحی گاؤں ہیں جہاں پر بلکہ خود میرے بالکل اکاڑا شہر سے 3 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے ایک اسکول ہے، گرلز پرائمری اسکول، اس کی حالت یہ ہے کہ اب لاک ڈاؤن کے اسکول ابھی بند ہیں، تو اس کے لوگوں نے گیٹ توڑ کر اندر گیا، جو اس کا بینچز وغیرہ تھے وہ سب اٹھا لیے اور اندر اس کے کرکٹ کھیلتے ہیں۔ میں نے کہا شاید پڑھنے کے لیے گھر لے گئے کہ گھر میں اسکول بناتے ہیں، ہم سے وہاں پڑھیں گے، نہیں وہاں پر کرکٹ کیا؟ پھر بھی میں وہی کہوں گا کہ CEO ایجوکیشن جو ہے وہ اس میں سنجیدہ آپ کو نظر نہیں آتے، یا آپ نے کبھی ان تک بات پہنچائی نہیں ہے، ان جگیردار مریروں سے ڈرتے ہیں؟ دیکھیں بات تو کتنی بار پہنچائی ہے، ہم بار بار اس معاملے کو ہائی لائٹ کرتے ہیں، لیکن بیچ میں جب وہی حکومتی جو نمائندے ہیں وہ آ جاتے ہیں
ये ना करें वो ना करें, सब ठीक हो जाएगा, बस हमें सब ठीक पे ही रखा हुआ है। देखिए पिछले दिनों सीएम का एक विजिट हुआ ओकाड़ा में, कोरोना के हवाले से वहाँ मामला देखे गए, पीटीआई के जो वहाँ के कैंडिडेट थे उनको बुलाया गया, उनसे मशावरत की गई क्या मामला हैं। अब सीएम ने डीएचक्यू का विजिट किया, उसके बाद दीपालपुर गए, वहाँ विजिट किया, डॉक्टर को कहते हैं शाबाश वेरी गुड, सब अच्छे की रिपोर्ट है। लेकिन उसके बाद जब आपके कैंडिडेट्स बैठते हैं वो आपको घेरते हैं, सीएम साहब साड़ी पर्ची पे है काम नहीं हो रहा, सीएम साहब साड़ी गल नहीं मनी जा रही। फिर सीएम साहब क्या करते हैं, जब हॉस्पिटल में इंटर होते हैं पहले आते हैं तो इनको शाबाश दे रहे हैं, जाते हुए उन्हें कहते हैं इन्हें डिसमिस कर दो, उड़ा दो। ये सोचते हैं काम वो मरीज चेक करवाने के ही कहते होंगे, और बेचारों ने क्या कुछ अपने नहीं साथी मरीजों काम के करने हैं, वो कहते हैं मशीनरी मेरे घर देखिए पे साकी साहब इतने बोले आप भी नहीं हो ना मैं हूँ। देखिए वहाँ ठेके होते हैं, ठेके आपकी मर्जी के मुताबिक नहीं मिलते, एक आपके पार्किंग का ठेका डॉक्टर्स ने तो नहीं देने, केमिस्ट ने देने, अमले ने तो नहीं देने। सर अमला उसमें आपको आइडिया नहीं है कितना अमला उसमें किस कदर मुलव्वस होता है इन चीजों में सारे में। वहाँ क्या कुछ हो रहा है, कितने जो आपके नाक के नीचे कितने मेडिकल स्टोर्स ऐसे खुले होते हैं जो डॉक्टर्स की उनकी मुशावरत से, ड्रग इंस्पेक्टर की मुशावरत से सारा कुछ चल रहा होता है, कोई पूछता ही नहीं। आपके मेडिकल आएंगे, बरसात का मौसम है, बारिशें हो रही हैं, लाहौर कराची एक जिसे पेरिस बनाने के दावे किए जाते थे वो भी डूबता हुआ हमें नजर आता है कई जगहों पे। बहरहाल कई जगहों पे बहुत अच्छी सूरत हाल भी मौजूद है। आपके शहर का क्या हाल है? हमारे कानून में हमारे शहर का हाल भी लाहौर से मुख्तलिफ नहीं है। बिल्कुल लाहौर में अच्छों में मुख्तलिफ नहीं है या बुरों में मुख्तलिफ नहीं है? नहीं, लाहौर में जब बारिश होती है चंद घंटों बाद ठीक हो जाता है रोड्स वगैरह। हमारे यहाँ तो जब बारिश होती है तो हाल ये है कि आप अब भी जाकर देख लें, हमारा रेलवे स्टेशन जो मॉडर्न रेलवे स्टेशन है, चंद पाकिस्तान में जो मॉडर्न रेलवे स्टेशन है उसके सामने से बंदा गुजर नहीं सकता है, कश्तियाँ लेकर जानी पड़ती हैं। साथ शेख बस्ती है, समदपुरा है, तो लोगों को तफन से मुख्तलिफ बीमारियों में मुब्तला हो रहे हैं। और सुनने में आ रहा है कि हमारे जो सीओ साहब हैं, सीओ बल्दिया, उन्हें पंजाब हुकूमत ने तमगा इम्तियाज के लिए मुंतखब कर लिया है। वो शायद इसी कारकर्दगी पे वो पानी जमा करके वो डैम बनाना शहर में शायद चाहते हो। हाँ बिल्कुल, ऐसा इसी किया होगा। मैं तो यही समझूंगा कि इसी कारकर्दगी पे। अली साहब आपकी तरफ वापस आते हैं, प्रोग्राम के आखिर में हम चाहेंगे जो नए लोग सहाफत में आना चाहते हैं उन्हें को पैगाम आप देना चाहते हैं? देखें, आप जो सहाफत है बेसिकली एक पैगम्बराना पेशा है। एक अगर आप उसको एज ए साफी लेके चलना चाहते हैं तो वेल एंड गुड। अगर आप उसको अपने मफादात को बचाने के लिए, अगर आप अपने इलीगल धंधे बचाने के लिए करना चाहते हैं तो खुदारा हम प्रोफेशनल साथियों पर रहम करें, इस तरह का हमें भी बदनाम ना करें, हमारे ऊपर भी इस तरह का लेबल ना लगे। प्रोग्राम के आखिर में इशफाक साहब आपसे भी चाहूँगा कि मुख्तसर आप भी को पैगाम हमें देना चाहेंगे ताकि वो बासानी आ सके। यूनिवर्सिटी मौजूद है, जल्द मैथ्स की क्लासेस भी वहाँ पे होना शुरू हो जाएंगी, तो लोग आए इसमें या ना आए, और आए तो किस तरह से आए? बिल्कुल आना चाहिए। ये साफ जो है वो मुल्क का चौथा सतून है। मैं तो कहता हूँ साफ़ी आए लेकिन मुस्बत साफत करें, अल्लाह के अपने इलाके के मसाइल उजागर करें। ये ना करें कि वो जो प्रोफेशनल साफी जो इस वक्त काम कर रहे हैं आकर उन्हें भी बदनाम करें। बहुत शुक्रिया आप दोनों।